فخر الدين کا غلام ہے آج وہ معلوم ہو جائے گا کون ہے بابا یا فخر الدین کا غلام آج وہ معلوم ہو جائے گا جس کی چلتی پھرتی ہے یہ ارکان وہ معلوم ہو جائے گا تعبیر نہیں ہے درکا جو عام گال ہے وہ تعبیر نہیں ہے یہ بارگاہ ہے بابا فخر الدین ہے جاگیر نہیں ہے یہ بابا فخر الدین کا بارگاہ ہے جاگیر نہیں ہے درکا جو عام گال ہے تعبیر نہیں ہے یہ بارگاہ ہے بابا فخر الدین ہے جاگیر نہیں ہے وہ پیر تھے جو گادیاں محتاج تھی جن کی وہ پیر تھے وہ گادیاں محتاج تھی جن کی محتاج تھی جل کی ارے گادی کا جو محتاج ہے وہ پیر نہیں ہے